अमेजिंग इन्फो के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये हैरत अंगेज़ और रुला देने वाली राजों से भरपूर कहानी किसी और की नहीं बल्कि पाकिस्तानी टीम के कप्तान बाबर आजम की है, जिन्हें कभी दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता था। लेकिन आज वो वक्त है जब वो न सिर्फ करोड़पति हैं बल्कि लोग इनके बारे में हर एक बात जानना चाहते हैं। तभी तो आज आपका पसंदीदा यूट्यूब चैनल अमेजिंग इन्फो आप लोगों को बाबर आजम के बारे में वो दिलचस्प, हैरानकुन और नाकाबिले यकीन हकाइक बताने जा रहा है, जिन्हें जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जैसे कि बाबर आजम को इस मुकाम तक पहुंचने के लिए किन किन दुख और तकलीफ से गुजरना पड़ा, बाबर आजम की खुफिया गर्लफ्रेंड कौन है और ये किस अदाकारा पर मरते हैं, ये आने वाले दिनों में किस लड़की से शादी करने वाले हैं, इनकी टोटल नेटवर्थ कितनी है, इनकी पसंदीदा कार कौन सी है और ये अपना पैसा किन शाख खर्चियों पर उड़ाते हैं। ये सब और बहुत कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहें, जबकि चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन की घंटी पर क्लिक करने के अलावा वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर करना ना भूलें। तो आइए बाबर आजम के पसपर्दा छुपे एक एक राज से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। फैक्ट नंबर 1, दिलचस्प राजों से भरपूर बाबर आजम की कहानी का आगाज होता है 15 अक्टूबर 1994 को पाकिस्तान के मशहूर शहर लाहौर में एक गरीब घराने में पैदा होने से। गरीब घराने का एक लड़का जिसका वालिद एक छोटी मोटी मुलाजमत करके घर को जैसे तैसे करके चला रहा था। इनकी तनख्वाह इतनी कम थी कि घर वालों को दिन में 2 वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती थी। बहरहाल इनके पास एक टूटी फूटी पुरानी मोटरसाइकिल थी जिस पर वो अपने बेटे को क्रिकेट ग्राउंड ले जाकर खुद कड़ी धूप में खड़ा रहता, जिसके बायस इन्हें जिल्द की खतरनाक बीमारी स्किन एलर्जी हो गई। इससे भी ज्यादा रुला देने वाली बात यह है कि इनके पास सिर्फ एक बंदे के खाने के पैसे होते। यूं वो खुद भूखा रहकर अपने बेटे को खाना खिलाते और अपने बेटे पर यह जाहिर करते कि मैंने खाना खा लिया है। इसके बावजूद इनके वालिद की हिम्मत देखिए कि वो अपने बेटे को सिर्फ पढ़ाना ही नहीं बल्कि क्रिकेटर भी बनाना चाहते थे, क्योंकि ये लड़का क्रिकेट खेलने का इतना शौकीन था कि स्कूल के बाद अपना सारा वक्त क्रिकेट खेलने में ही गुजार देता, जबकि अपने वालिद से कहता कि देखना मैं एक दिन जरूर पाकिस्तान की टीम में खेलूंगा। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वो ये भी कहता कि मैं एक दिन दुनिया का नंबर 1 बैट्समैन जरूर बनूंगा। ये बात सुनने की देर होती कि इनके वालिद की भूख मिट जाती। फैक्ट नंबर 2, बाबर आजम की तालीम की बात की जाए तो आप लोगों को ये जानकर शायद यकीन ना आए, मगर सच यही है कि बाबर आजम ने इब्तदाई तालीम तो हासिल कर रखी है लेकिन किसी भी किस्म की आला तालीम हासिल नहीं कर रखी। मालूमात ये भी बताती हैं कि बाबर आजम ने मैट्रिक भी नहीं कर रखी बल्कि अली एजुकेशन सिस्टम लाहौर से सिर्फ मिडल यानी 8वीं क्लास तक की ही तालीम हासिल कर रखी है। फैक्ट नंबर 3, बाबर आजम की फैमिली की बात की जाए तो बाबर आजम के वालिद का नाम मोहम्मद आजम सदीक है। इनके वालिद सरकारी स्कूल में एक मामूली टीचर थे, मगर आप ये जानकर हैरान होंगे कि तनख्वाह पर 2 वक्त की रोटी का गुजारा ना होने की वजह से इनके वालिद पार्ट टाइम घड़ियां ठीक करने का भी काम करते थे ताकि अच्छा गुजर बसर हो सके। इसके बावजूद इन्होंने वो दिन भी देखे हैं जब ये एक वक्त का खाना खाते तो दूसरे वक्त इन्हें फाके के साथ वक्त गुजारना पड़ता, मगर इन्होंने बाबर आजम का क्रिकेट खेलने में भरपूर साथ दिया। लेकिन अगर बाबर आजम को बाबर आजम बनाने में इनकी वालदा के किरदार का जिक्र ना किया जाए तो इनके साथ सरासर नाइंसाफी होगी, क्योंकि जब बाबर आजम और इनके वालिद के पास क्रिकेट बैट और किट खरीदने के पैसे नहीं थे तो इनकी वालदा ने ही अपना कीमती जेवर बेचकर क्रिकेट बैट और किट खरीद कर दी थी। आज इनके 2 भाई हैं जिनका नाम बिलतरतीब सफीर आजम और फैसल आजम है। इनकी एक बहन भी है जिसका नाम फारिया आजम है। एक और दिलचस्प राज ये है कि बाबर आजम का पूरा नाम बाबर आजम जो आप और हम जानते हैं ये नहीं है, बल्कि इनका नाम मोहम्मद बाबर आजम है, जबकि इनका निकनेम बॉबी है। इनके खानदान का एक और दिलचस्प फैक्ट ये है कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाले कामरान अकमल, उमर अकमल और अदनान अकमल ये तीनों भाई बाबर आजम के कजन हैं। फैक्ट नंबर 4, बाल फिक्र बुआए के तौर पर बाबर आजम का एक दिलचस्प किस्सा बताता चलूं कि जब 2007 में जनूबी अफ्रीका पाकिस्तान के क्रिकेट दौरे पर आई तो इस दौरान लाहौर में होने वाले वनडे मैच में बाबर आजम कदाफी स्टेडियम के गेट पर आने के बाद इंतजामिया से कहने लगे कि मुझे बाल पिकर के तौर पर अंदर जाने की इजाजत दी जाए, लेकिन इन्हें अंदर जाने से रोक दिया गया। तब कामरान अकमल जो पाकिस्तानी टीम का हिस्सा थे उनके कहने पर इन्हें अंदर जाने की इजाजत दे दी गई। इसी मैच के दौरान बाबर आजम बाउंड्री लाइन पर खड़े थे कि जनूबी अफ्रीकी खिलाड़ी जेपी डूमनी ने जोरदार छक्का मारा, जिसे बाउंड्री लाइन के बाहर खड़े बाबर आजम ने एक हाथ से बड़ी आसानी के साथ कैच कर लिया। तो अफ्रीकी खिलाड़ी ने कहा कि एक दिन ये लड़का बड़ा खिलाड़ी बनेगा। नाकाबिले यकीन तौर पर उनकी कही हुई ये बात सच साबित हुई। फैक्ट नंबर 5, बाबर आजम के प्रोफेशनल क्रिकेट कैरियर की बात की जाए तो बाबर आजम जब 8वीं क्लास में थे तो इनकी उम्र सिर्फ 14 साल थी, मगर बचपन से ही क्रिकेट खेलते हुए बेहतरीन कारकर्दगी के बायस इन्हें जल्द ही पाकिस्तान की अंडर 15 टीम में खेलने का मौका मिल गया। बस फिर क्या था, बाबर आजम हर मिलने वाले मौके पर चौका या छक्का लगाते रहे, जिसके बाद बाबर आजम ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस तरह यहीं से बाबर आजम के प्रोफेशनल क्रिकेटर बनने का आगाज हुआ और इन्होंने सिर्फ 15 साल की उम्र में
زرعی ترقیاتی بینک کی طرف سے پیشہ ورانہ کرکٹ کھیلنا شروع کر دی۔ اس کے بعد بابر اعظم اسلام آباد لیپرز کی ٹیم میں بطور ایمرجنگ کھلاڑی کے طور پر بھی کھیلا۔ بہترین کارکردگی کی بدولت انہیں جلد ہی انڈر 19 کرکٹ کھیلنے کا موقع ملا تو انہوں نے ایک بار نہیں بلکہ 2 بار انڈر 19 ورلڈ کپ میں نہ صرف بہترین بلے بازی اور اپنی نپی تلی آف سپن بولنگ سے کرکٹ ماہرین کو متاثر کیا، بلکہ 2010 اور 2012 کے انڈر 19 ورلڈ کپ میں کئی سینچریاں سکور کر کے بالترتیب تیسرے اور دوسرے سب سے زیادہ رنز بنانے والے کھلاڑی کا بھی اعزاز حاصل کیا۔ یوں کچھ ہی سالوں بعد انہوں نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے فرسٹ کلاس کرکٹ کا آغاز کیا تو انہوں نے قائد اعظم ٹرافی میں بہترین کارکردگی پیش کی۔ اس کے بعد انہوں نے سوئی سدرن گیس کی کرکٹ ٹیم کی طرف سے کھیلا تو یہاں پر بھی اپنی کارکردگی کے جھنڈے گاڑ دیے، جس کے بعد دورہ زمبابوے کے لیے ان کی پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم میں سلیکشن ہوئی تو گویا یہ وہ دن تھا جب بابر اعظم اور ان کے والد کا دیکھا گیا ایک خواب پورا ہو گیا۔ فیکٹ نمبر 6، سب سے پہلے بابر اعظم کے ون ڈے کرکٹ کیریئر کی بات کی جائے تو ان کے ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ کیریئر کا آغاز 31 مئی 2015 کو زمبابوے کے خلاف کھیلے جانے والے ون ڈے میچ سے ہوا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے پہلے ہی ون ڈے میچ میں زمبابوے کے خلاف فتح گر 50 سکور کر کے پوری دنیا کو بتایا کہ یہ ایک نیا سپر سٹار میدان میں آ چکا ہے، جس کا نام کوئی اور نہیں بلکہ کنگ بابر اعظم ہے۔ در حقیقت یہی وہ دن تھا جب ایک بال پکر بوائے کا عظیم بیٹسمین بننے کے سفر کا بہترین انداز میں آغاز ہوا، جس کے بعد بابر اعظم ہر گزرتے دن کے ساتھ آگے بڑھتے چلے گئے۔ بابر اعظم اب تک کل 92 انٹرنیشنل میچز میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے 90 اننگز میں 59.79 کی بہترین ایوریج اور 90 کے سٹرائک ریٹ سے 4464 رن سکور کر چکے ہیں، جس میں 17 سینچریاں اور 22 نصف سینچریاں شامل ہیں، جبکہ بابر اعظم کا بہترین ون ڈے سکور انگلینڈ کے خلاف بنائے گئے 158 رنز ہیں۔ باؤنڈریز کی بات کی جائے تو بابر اعظم اب تک ون ڈے میچز میں 430 چوکے اور 46 چھکے لگا چکے ہیں۔ بابر اعظم کے انٹرنیشنل T20 کیریئر کے آغاز کی بات کی جائے تو انہوں نے 7 ستمبر 2016 کو انگلینڈ کے خلاف اپنا پہلا T20 میچ کھیلا، جہاں انہوں نے تیسرے نمبر پر بیٹنگ کرتے ہوئے 11 بالوں پر 15 رن سکور کر کے پاکستانی ٹیم کو فتح دلائی اور خود ناٹ آؤٹ واپس لوٹے۔ مگر ان کے اب تک کے T20 انٹرنیشنل کرکٹ کیریئر پر نظر دوڑائی جائے تو بابر اعظم 98 میچز میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے 93 باریوں میں 41.54 کی ایوریج اور 128 کے سٹرائک ریٹ سے 3323 رن سکور کر چکے ہیں۔ T20 میں بابر اعظم اب تک 50 پلس سکور کرنے کے ساتھ ساتھ 2 سینچریاں بھی بنا چکے ہیں۔ باؤنڈریز کی بات کی جائے تو بابر اعظم اب تک T20 میچز میں 353 چوکے اور 50 چھکے لگا چکے ہیں۔ بابر اعظم کے ریکارڈز کی بات کی جائے تو انہوں نے کرکٹ کی دنیا کے بڑے بڑے ریکارڈز توڑنے کے علاوہ بہت سے نئے ریکارڈز بھی بنائے ہیں۔ یاد رہے بابر اعظم کو انٹرنیشنل سطح پر پہلی مرتبہ اس وقت شہرت ملی جب ویسٹ انڈیز کے خلاف بابر اعظم نے 3 میچوں میں لگاتار 3 سینچریاں بنا کر عظیم کھلاڑیوں میں اپنا نام درج کروایا تھا، جبکہ اس دوران بابر اعظم نے 3 ون ڈے میچوں کی سیریز میں سب سے زیادہ 360 رنز بنا کر ورلڈ ریکارڈ قائم کیا تھا، اور یہ منفرد ریکارڈ آج بھی صرف بابر اعظم کے پاس ہے۔ وراٹ کوہلی کے بعد بابر اعظم دنیا کے دوسرے کھلاڑی ہیں جنہیں سب سے زیادہ 5 مرتبہ مین آف دی سیریز جیتنے کا اعزاز حاصل ہے۔ بابر اعظم کے پاس ون ڈے کرکٹ کی تاریخ میں ہاشمی معاملہ کے بعد تیز ترین 4000 رنز کرنے کا ریکارڈ بھی موجود ہے۔ یاد رہے بابر اعظم نے چیمپئن ٹرافی 2017 کے فائنل میں بھارت کے خلاف شاندار 46 رنز بنا کر پاکستان کی فتح میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ اس کے بعد 2019 کے ورلڈ کپ میں پاکستانی ٹیم کی کارکردگی تو زیادہ اچھی نہیں رہی، لیکن بابر اعظم نے اپنے پہلے ہی ورلڈ کپ میں 474 رنز بنا کر پاکستان کی جانب سے ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ سکور کرنے کا ریکارڈ اپنے نام کیا تھا۔ 2021 کے T20 ورلڈ کپ میں بابر اعظم نے ایک بار پھر بہترین بلے بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 303 رنز بنا کر سب سے زیادہ رنز بنانے کا ریکارڈ اپنے نام کیا۔ حال ہی میں بابر اعظم نے دوسری بار آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے میں لگاتار 3 سینچریاں بنا کر 2 مرتبہ یہ کارنامہ انجام دینے والے دنیا کے پہلے کرکٹر ہونے کا اعزاز حاصل کیا۔ بابر اعظم ایک سیریز میں بطور کپتان سب سے زیادہ 953 رنز بنانے کا عالمی ریکارڈ بھی رکھتے ہیں۔ حیرت انگیز طور پر بابر اعظم 2 اپریل 2021 سے آج تک ون ڈے کرکٹ کی رینکنگ میں پہلے نمبر پر ہیں۔ آپ یہ جان کر دنگ رہ جائیں گے کہ بابر اعظم ستارے امتیاز کا ایوارڈ بھی حاصل کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی نہ جانے کتنے ریکارڈز ایسے ہیں جو بابر اعظم کے نام ہیں جن کا ذکر کرنا شاید ممکن نہیں۔ فیکٹ نمبر 8، بابر اعظم کی کنٹروورسی کے بارے میں بات کی جائے تو بابر اعظم خفیہ گرل فرینڈ کی کنٹروورسی کا شکار بھی ہو چکے ہیں۔ بابر اعظم کی گرل فرینڈ جس کا نام حامزہ مختار ہے وہ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ میں بابر اعظم کی خفیہ گرل فرینڈ نہیں بلکہ ایکس گرل فرینڈ رہ چکی ہوں۔ صرف یہی نہیں بلکہ انہوں نے بابر اعظم پر یہ الزام بھی لگایا کہ بابر اعظم مجھے گھر سے بھگا کر لے گیا تھا، جس کے بعد ہم کئی سال تک ریلیشن میں رہے۔ انہوں نے بابر اعظم پر اور بھی بہت سے الزام لگائے۔ فیکٹ نمبر 9،
بابر اعظم کی ہونے والی بیوی کے بارے میں بات کی جائے تو تقریباً گزشتہ کچھ عرصے سے یہ بات وائرل ہے کہ بابر اعظم نے نادیہ نامی لڑکی کے ساتھ منگنی کر لی ہے۔ اس لیے ممکنہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ بابر اعظم کی ہونے والی بیوی کا نام نادیہ ہے، جو بابر اعظم کے انکل کی بیٹی ہے۔ مگر جب آخری بار بابر اعظم سے یہ پوچھا گیا تھا کہ کیا واقعی آپ کی منگنی ہو چکی ہے تو انہوں نے جواب میں کہا تھا کہ ابھی تک ایسا کچھ نہیں ہوا۔ فیکٹ نمبر 10، بابر اعظم کے ذرائع آمدن کی بات کی جائے تو بابر اعظم کی ایک T20، ایک ون ڈے یا ایک ٹیسٹ میچ کھیل کر لاکھوں روپے میچ فیس کی مد میں لیتے ہیں، جبکہ ماہانہ لاکھوں روپے تنخواہ الگ سے ملتی ہے۔ بابر اعظم کے ذرائع آمدن میں ڈومیسٹک کرکٹ اور خاص طور پر ہر سال PSL کے ایک سیزن سے کروڑوں روپے کمانا بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ بابر اعظم کاؤنٹی کرکٹ اور متعدد T20 لیگز کھیل کر بھی کروڑوں روپے کماتے ہیں۔ کرکٹ سے ہٹ کر ان کے ذرائع آمدن کی بات کی جائے تو یہ اوپو، HBL، گرے نکولس، ہوائی اور اس جیسی بہت سے دوسرے انٹرنیشنل برانڈ سے اسپانسرشپ اور اشتہارات کی مد میں لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں روپے کماتے ہیں۔ لہٰذا اگر ان کی کل نیٹ ورتھ کی بات کی جائے تو بابر اعظم کم و بیش 1 ارب 40 کروڑ پاکستانی روپے کے مالک ہیں۔ فیکٹ نمبر 11، اثاثوں کی بات کی جائے تو بابر اعظم لاہور میں ایک لگژری فارم ہاؤس جس کا نام بابر اعظم فارم ہاؤس ہے کے مالک ہیں، جس کی کل مالیت 17 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ DHA لاہور میں بابر اعظم نے ایک نیا اور عالی شان گھر بھی بنوایا ہے جو کسی محل سے کم نہیں، اس لیے اس کی قیمت بھی کروڑوں روپے میں بتائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بابر اعظم کے پاس کئی لگژری کاریں بھی موجود ہیں جن کی قیمت لاکھوں سے لے کر کروڑوں روپے میں ہے۔ آخر میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بابر اعظم کے پاس ایک نہیں بلکہ مختلف طرح کی سپر ہیوی بائکس بھی موجود ہیں۔ ناظرین، اگر آپ بھی بابر اعظم کی بہترین اور دلکش بیٹنگ کے دیوانے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔ اس کے بعد آپ پاکستان کے کس کھلاڑی کے بارے میں ایسی ہی تفصیلی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔